बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। मसीह खुदाम में मेरे अजीज भाई बहनों, रोज़ों के मौसम में हम खुसूसी तौर पर खुदा यीशु मसीह के दुखों, सलीबी मौत और जीतने पर ध्यान ज्ञान करते हैं। खुदा यीशु मसीह ने तकरीबन 3 साल तक मनाती की और इस दौरान जो तालीमात और अहकाम उसने हमें दिए वो हमारी लितुरिया का हिस्सा है और हम उन्हें मुख्तलिफ तरीक़ों से याद करते हैं और मनाते हैं। 14 मकामात की इबादत हमारी लितुरिया का बाकायदा तौर पर तो हिस्सा नहीं, लेकिन ये खुदा यीशु मसीह की ज़िंदगी के वो लम्हात हैं जिनमें उसने तमाम बनी नौ इंसान के लिए अपने हकीकी रहम और प्यार का दीदार हमें करवाया है। कैथलिक मोमिनीन रोज़ों के क़याम के दौरान हर जुमे को बड़ी अकीदत और ईमान के साथ 14 मकामात की इबादत में शामिल होते हैं ताकि अपने नजात दहिंदा खुदा यीशु मसीह के दुखों में शामिल हो सकें, जिसने हमारी खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी। किले से कलवरी तक का ये सफ़र पुरदर्द और अज़ियतनाक था। मसीह ने अपना बेशकीमत खून हमारी निजात की खातिर बहाया। 14 मकाम की इबादत में हम मसीह के दुखों, अज़ियतों और सलीबी सफ़र पर ध्यान ज्ञान करते हैं। फादर यूनुस शहजाद ओपी अपनी किताब रोज़ा और बाशकाई भेद में बड़ी खूबसूरती के साथ बयान करते हैं कि सलीब के ये 14 मकाम कैथलिक ईमान और अकीदत का खूबसूरत इजहार है। ये हमें यीशु मसीह के दुखों और मौत की याद दिलाते हैं। इन 14 मकामात में से हर एक मकाम पाक जुमा के दिन कलवरी की रात पर यीशु के दुखों और मौत के वाक़या की तस्वीर कशी करता है। 14 मकामात की इबादत इन मसीही ज़ायरीन ने अदा करनी शुरू की जिन्होंने यीशु मसीह के दुखों के मकामात और मुक़द्दस सरज़मीन की ज़ियारत कर रखी थी। यीशु के आसमान पर उठाए जाने के बाद मुकद्दस मरियम उस जगह पर जाकर अपने बेटे के दुखों को याद किया करती थी। 4वीं सदी में ज़ायरीन पूरी दुनिया से चौक दर चौक मुक़द्दस सरज़मीन यानी यस्सु की धरती की ज़ियारत के लिए जाया करते थे। सालों बाद ज़ायरीन के जुलूस का रास्ता जो अंतोनिया के किला की खंडरात से शुरू होता और यस्सु की कब्र के गिरजाघर पर ख़त्म है, इससे ही असल रास्ता माना गया है जिस पर चलकर यीशु ने कलवरी तक का सफ़र किया है। सलीब के मकामात इसी पुरताज़ीम रास्ता से परवान चढ़े जहाँ पर यीशु मसीह चलता हुआ कलवरी की तरफ बढ़ा। आज ये रास्ता यरूशलेम के कदीम और पुरहजूम इलाका में शुमार होता है और ज़ायरीन वहाँ से गुजरते हुए आज भी दुआ करके जाते हैं। मुक़द्दस सरज़मीन से वापसी पर मसीह ज़ायरीन अपने साथ बहुत सी लितुरियाई अकीदतें और मुक़द्दस मकामात की वो तमाम यादें भी लाए जिनका उन्होंने वहाँ रहकर तजर्बा किया था। यूँ मगरबी मसीहियों की रूहानी और मजहबी ज़िंदगी में यरूशलेम की अकीदतें और लितुरे रंग का असर नुमायाँ होने लगा। 7वीं सदी में मुसलमानों के फ़लस्तीन पर कब्ज़ा ने भी यूरोप में मुक़द्दस मकामात और अकीदतों के परवान चढ़ने में अहम किरदार अदा किया, क्योंकि अब लोग यरूशलेम ही जा सकते थे, इसलिए वो घरों के करीब या गिरजाघरों में ज़ियारतगाहें बनाकर यरूशलेम की याद ताज़ा किया करते थे। एक रवायत के मुताबिक
14 مقامات کی عبادت مقدس فرانسس آف اسیسی نے شروع کی، جو یسوع کے انسانی پہلو کو نمایاں کرنا چاہتا تھا۔ صلیبی جبروں کے مسیحی زائرین کا مقصد سرزمین میں کلوری کی راہ پر یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلنے سے اس عقیدت نے اور بھی زور پکڑا اور یہ عقیدت مشہور ہوتی گئی۔ مسلمانوں نے جب دوبارہ مقدس سرزمین کے مقامات کو قبضے میں لیا تو زیارت گاہوں کو بھی خطرہ لاحق ہو گیا۔ لہٰذا اس کے نتیجے میں صلیبی مقامات کی عقیدت یورپ میں زیادہ مشہور ہونے لگی۔ 13ویں صدی میں ان مقامات کی عقیدت فرانسسکن جماعت کے وسیلہ سے پروان چڑھی، جنہیں مقدس مقامات کی ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ یوں بہت سے کیتھولک مسیحیوں کی روحانی زندگی اس عقیدت میں بلوغت پاتی گئی۔ 18ویں صدی میں فرانسسکن جماعت کی تبلیغی سرگرمیوں، خصوصاً مقدس لیونارڈ آف پورٹ مارس نے اٹلی میں سے 500 زائد جگہوں اور گرجا گھروں میں اس عقیدت کو پروان چڑھایا۔ مقدس الفونس لیگوری نے صلیبی مقامات پر مختصراً غور و خوض لے کر لوگوں کو یسوع کی زندگی کے ساتھ ان کی اپنی زندگی کا جائزہ لینے کا موقع فراہم کیا، آج بھی گرجا گھروں میں جاری ہے۔ 19ویں صدی سے صلیبی مقامات کیتھولک کلیسیا میں باقاعدہ طور پر دعا کی کتابوں کا حصہ بنے۔ کلیسیا میں ابتدائی سے 14 مقامات کی عبادت نہایت مقبول رہی ہے اور لوگوں کے دل میں اس کی خاص عقیدت رہی ہے۔ مومنین اس عبادت کے دوران نہایت عقیدت اور احترام کے ساتھ خدا یسوع مسیح کے دکھوں پر غور و خوض کرتے ہیں۔ اس عبادت کے دوران مومنین کی سنجیدگی قابل دید ہے۔ مومنین یسوع کی عظیم قربانی کے لیے خدا باپ کا شکر بجا لاتے ہیں، جس نے ہماری نجات کی خاطر اپنے بیٹے کو بھی قربان کرنے سے دریغ نہیں کیا۔ مزید برآں صلیب کے راستے کے 14 مقام ہمیں ہمارے شخصی اور اجتماعی گناہوں کا گہرا احساس دلاتے ہیں۔ یسوع کے صلیبی مقامات پر دھیان و گیان کر کے مومنین سچی توبہ کی طرف مائل ہوتے ہیں۔ 14 مقامات کی عبادت روزوں کے ایام میں خاص اہمیت کی حامل اور روحانیت کا وسیلہ ہے، جو کیتھولک کلیسیا پوری دنیا میں روزوں کے دوران جمعہ اور دیگر دنوں میں بھی پورے روحانی جذبے کے ساتھ ادا کرتی ہے۔ تمام گرجا گھروں میں یسوع مسیح کے دکھوں سے بھرے سفر کو تصویروں کی شکل میں لگایا گیا ہے، تاکہ لوگ خدا یسوع مسیح کی زندگی کے اس سفر کو یاد رکھ سکیں جو اس نے ہماری خاطر طے کیا ہے۔ انسان ہوتے ہوئے ہم سے دکھوں، تکلیفوں اور ذلت بھرے سفر کے بارے میں سوچ کر ہی ہم شاید لرز جاتے ہیں، مگر اس الہی ذات نے اپنی زندگی کے اس پردرد سفر سے ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا وارث ٹھہرایا ہے۔ 14 مقام کی عبادت ہمیں زندگی میں آنے والے دکھوں اور پریشانیوں کو خوشی، ایمان اور اعتماد کے ساتھ قبول کرنے کا حوصلہ دیتی ہیں۔ ہم معافی، صبر، برداشت اور رحم کے ساتھ مسیح کے صلیبی سفر کو بامعنی بنا سکتے ہیں۔ عالمگیر کلیسیا رحم کی قدر اور نیکی کی کمی کو آج پوری دنیا میں محسوس کرتی ہے، اور اسی لیے 14 مقام کی عبادت کے ذریعے سے ہم خدا کے
رحم کا تجربہ بھی کر سکتے ہیں جو خداوند نے ہم پر کیا ہے۔ مسیحی ہوتے ہوئے ہمارا بھی یہ فرض ہے کہ ہم بھی رحیم بنیں، کیونکہ ہم پر رحم کیا گیا ہے۔ چونکہ ہمارا آسمانی باپ رحیم ہے اور ہم سب پر رحم کرتا ہے اور ہمیں رحیم ہونے کا درس دیتا ہے۔ جسے روزوں کے ایام میں 14 مقامات کی عبادت میں شمولیت اور پاشکے بید پر دھیان و گیان ہمیں موقع فراہم کرتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں خدا کے اس رحم کا تجربہ کریں اور دوسروں کے لیے خدا کے رحم کا وسیلہ بنیں۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔